الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک اور ویڈیو کے ساتھ ہم لوگ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اور آج جو موضوع ہم لے کر آئے ہیں وہ ہے مچھلیوں کا بارم. تو یہ آپ لوگوں نے بیک گراؤنڈ میں دیکھا ہوگا، ویڈیو ہم نے چلائی تھی، اس میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ یہ مچھلی فارم ہیں اور بڑا وسیع فارم ہے. اگر ہم دیکھیں تو تقریباً ادھر لگ بھگ تقریباً 8-10 پوشن پر یہ جو ہے یہ وسیع ہیں، کافی وسیع ایریا ہیں. تو جس فارم کی دیکھ بھال کرتے ہیں یہ بھائی صاحب، آپ ذرا کیمرہ ادھر کریں. بھائی صاحب یہ بتائیں کہ مچھلی فارم اس وقت جو فارم ہے ادھر ہم دیکھ رہے ہیں کافی وسیع ایریا ہے، یعنی کافی دور تک پھیلا ہوا آپ کا یہ فارم ہے، تو اس میں کتنی مچھلیاں ہیں اس وقت؟ 10,000 مچھلیاں ہیں. 10,000، یعنی یہ جو جتنے پوشن ہیں اس میں سارے 10,000 مچھلیاں ہیں. اچھا، اور یہ بتائیں کہ جو پولٹری فارم ہوتا ہے اس میں تقریباً لگ بھگ 45 سے 50 دن میں وہ مرغی بڑی ہو جاتی ہے، تو اس کا کیا ایوریج ہے، یہ کتنے دن میں بڑی ہو جاتی ہے؟ 12 مہینے. 12 مہینے یہ پانی کے اندر رہتی ہے. اچھا، 12 مہینے کے بعد آپ اس کو نکالتے ہو، تو کیا اس کے اندر بھی یہ کوئی مر جاتی ہے؟ 10,000 پورے نکلتے ہیں کہ نہیں ہے؟ نہیں، مر جاتی ہے. اچھا، اور ایک ابھی یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹی وی چل رہے ہیں، پانی چل رہا ہے، تو یہ تو آپ پانی دے رہے ہیں، اس کا پانی کا کیا حساب کتاب ہوتا ہے کہ پانی بالکل 24 گھنٹے سے پانی چلتا رہتا ہے؟ 24 گھنٹے. یہ جو ڈیم بنے ہوئے ہیں چھوٹے چھوٹے، برابر آئے گا تو پھر فالو ہوگا. اچھا، اس کنارے تک یہ برابر آ جاتا ہے تو یہ پورا ہوگا. اچھا، اس کے علاوہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اس کی دوائی بھی ہے؟ یہ خوراک اندر پڑی ہے. اچھا، خوراک اندر پڑی ہے. یعنی یہ 24 گھنٹے میں یہ 10,000 جو مچھلیاں ہیں وہ کتنا خوراک کھا جاتی ہے؟ یہ 8-10-12 مان 13 مان. یہ جو 10,000 ہے یہ 12 من ایک دن میں کھاتے ہیں؟ ایک دن میں. تو یہ 12 من کا قیمت کتنا ہے؟ قیمت کا آپ کو پتہ نہیں ہے، لیکن ویسے دیکھ بھال مشکل ہے، آسان کام نہیں ہے. تو یہ آپ لوگوں نے دیکھا، یہ ایک مچھلی فارم تھا، بڑا وسیع فارم تھا، اور ہم نے کوشش کی کہ جو مچھلی فارم ہوتا ہے اس میں کیا ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ان کی خوراک کا، ان کے پانی کا. تو یہ آپ نے دیکھا، بھائی صاحب نے بھی ہمیں بتایا کہ ان کی جو 10,000 مچھلیاں ہیں وہ میکسیمم 24 گھنٹے میں 12 من خوراک یہ کھا جاتی ہے. پانی کا نظام یہاں پر یہ ہے کہ تقریباً یہ 24 گھنٹے یہ ٹیوب ویل چلتے رہتے ہیں. بھائی صاحب نے بتایا کہ یہ جو کنارہ ہے اس کنارے تک پانی پہنچ جاتا ہے تو پھر ہم ٹیوب ویل کو بند کر دیتے ہیں. تو یہ ایک کوشش تھی آپ لوگوں کو یہ فارم دکھانے کا، مچھلی فارم دکھانے کا. تو آپ اسی طرح ہم آپ کے لیے اور بھی ویڈیو لاتے رہیں گے. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس طرح کی اچھے اچھے ویڈیو آپ لوگ دیکھتے رہیں. آخر میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھے گا. خدا حافظ.